السلام علیکم سامعین، میں کافی عرصے سے سوچ رہی تھی کہ کوئی بہترین سا ناول پڑھا جائے جس نے اردو ادب میں تہلکہ مچایا ہو. میرے پاس اس وقت تین آپشنز موجود ہیں اور میں اس کے بارے میں آپ کی رائے جاننا چاہتی ہوں. پلیز ووٹ کر کے آپ مجھے بتائیے کہ آپ کون سا ناول ان تین میں سے سننا پسند کریں گے. جانگلوس، غلام باغ اور عمرا جانا دا، یہ تینوں ہی بہترین ناولز ہیں اور ٹی وی پر ڈرامے کی صورت میں بھی تشکیل دیے جا چکے ہیں، مگر کتاب کو پڑھنے اور سننے کا اپنا ہی ایک مزہ ہوتا ہے. تو آپ کون سا ناول سننا چاہتے ہیں؟ پلیز مجھے کامنٹ کر کے اور ووٹ کر کے ضرور بتائیں. جس ناول کو زیادہ ووٹ ملیں گے میں آف کورس وہی پڑھوں گی. شکریہ.